बेहतरीन बाप की अगर मैं बात करूं तो कोई ओहदा हो, मकाम हो या टाइटल हो, तभी अच्छा लगता है जब वो मुअस्सिर होता है। इसी तरह बाप भी एक मनसब और एक ओहदा है। अगर देखा जाए तो अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया है कि वालिदैन को उफ तक भी ना कहो। क्या वालिदैन में वो खसूसियात पाई जाती हैं कि औलाद उन्हें उफ तक भी ना कहे? इसी तरह जब मर्द और औरत वालिदैन बनते हैं तो वो बच्चों के लिए आइडियल होते हैं। सवाल ये है कि क्या वो बच्चों के लिए आइडियल बन भी पाते हैं या नहीं बन पाते। वक्त गुजरने के साथ साथ वालिदैन के स्टाइल चेंज हो जाते हैं, वालिदैन तब्दील होना शुरू हो जाते हैं और वो बच्चों के साथ दोस्ती अख्तियार कर लेते हैं। हालांकि दोस्ती होनी चाहिए, ये दोनों बातें ज़रूरी हैं। दोस्ती भी वालिदैन के साथ होनी चाहिए, लेकिन एक फासला भी होना चाहिए। मुफ्ती अक्सी साहब फरमाते हैं, मेरा बाप मुमताज़ मुफ्ती साहब के बेटे, वो फरमाते हैं कि मेरे बाप के साथ इतना दोस्ती थी कि मैं और कोई दोस्त भी ना बना सका। और अगर मैं मैच्योर भी हो गया, ठीक है, वो मैच्योर भी हो गए, और इसी तरह के अगर मैं किसी और को दोस्त बनाने की उसी पैमाने से देखने की कोशिश करता तो वो जो है मैं दोस्त ना बन पाता मेरा। इसी तरह अगर मैं बात करूं तो वालिदैन को चाहिए कि बच्चों के साथ शेयरिंग करें, लेकिन एक लिमिट के साथ, कि बच्चे को पता चले, जब फासला होगा तो बच्चे को एहसास होगा कि ये मेरा वालिद है, इसके साथ एक लिमिट में रहकर बात करनी है हमने। अगर वो लिमिट में रहकर बात नहीं करेगा तो आपकी भी इज्जत खराब होगी और आपको वो बाप नहीं समझेगा। और उसको चाहिए कि एक अपनी हम उम्र और हम मिजाज के साथ ही दोस्ती अच्छी लगती है, जो कंप्लीट दोस्ती होती है। इसी तरह अगर आप बाप का किरदार ही ख़त्म कर देंगे तो फिर आपका जो औलाद है वो आपकी अच्छी तरबियत में मुब्तला नहीं हो सकती, अच्छी तरबियत नहीं मिल सकती, ना ही आप अच्छी तरबियत दे सकती हैं। इससे जो है आपको मुश्किल होगी। इसी तरह अगर मैं बात करूं पाकिस्तानी इन्वायरमेंट की, तो हमारे मुआशरे में बेटे को जो है ज़्यादा अहमियत दी जाती है, लेकिन बेटी को कम अहमियत दी जाती है। इसी तरह जो है ये जो है हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बेटी के लिए चादर बिछाते हैं और उनके लिए खड़े होते नज़र आते हैं। इसी तरह ये इंडियन कल्चर की तफरीक की वजह से ही है। अगर मैं बात करूं तो इस्लामी इक़्तिदार के मुताबिक ये बिल्कुल नहीं है, इस्लामी इक़्तिदार का इसके साथ कोई ताल्लुक़ नहीं है। इसी तरह अगर मैं बात करूं तो वालिदैन को चाहिए कि बच्चों को अच्छी तरबियत दें, क्योंकि वो बच्चे जो होते हैं वो लाशऊरी में देखते हैं और वो जो भी आप वालिदैन करते हैं वो उसको अपना लेते हैं। इसी तरह अगर आप बच्चों को माजी में बच्चों की तरबियत जो है अगर अच्छी करते हैं, जब बच्चे जो होते हैं वो बड़े हो जाते हैं तो वालिदैन जो बूढ़े हो जाते हैं, जब उनको अपना माजी याद आता है तो उनको वो मोहब्बतें भरी याद आती हैं। अगर आप उनको मोहब्बतें नहीं देते बचपन में तो उनको फिर माजी जो है वो गलत याद आता है, जिसकी वजह से जो है आपका बच्चा वो गलत होने की तरफ चला जाता है। अगर आप उनको माजी की अच्छी यादें देंगे तो फिर जो वालिदैन का हाल होगा वो बहुत अच्छा होगा, इस पे बच्चे पर बहुत असर पड़ता है। इसी तरह अगर मैं स्टीफन आर कोई की बात करूं तो स्टीफन आर कोई कहते हैं, दुनिया के बड़े लोग यही सोचते हैं कि जब मेरी मैयत सामने पड़ी होगी और मेरी औलाद और मेरे इर्द गिर्द लोग खड़े होंगे, वो मेरे बारे में क्या सोच रहे होंगे, उनकी क्या तस्करा होगा मेरे बारे में। वो कहते हैं तो उनकी औलाद कहेगी कि मेरा जो बाप था वो फतहीन और ज़हीन और फतहीन इंसान था, क्योंकि वो जो है अपनी चीज़ों को नज़र रख कर ज़िंदगी गुजारता है और वो जो है इसी वजह से ही वो सोच रहा होता है कि औलाद भी यही एहसास दिला रही होती है, औलाद को एहसास होता है कि मेरा वालिदैन कितना अजीम और अच्छा इंसान था। इसी तरह मैं बात करूं तो पाकिस्तान में क्या बहुत सारे मुल्कों में भी यही इन्वायरमेंट है कि अगर वालिदैन जो हैं वो बचपन लड़कपन से ही बाहर नहीं निकलते, वो अपनी महफिलों से ख़त्म नहीं होते, उनकी औलाद भी हो जाती है। हालांकि पैसा और रोटी देना या जायदाद देना ये ख़ास चीज़ नहीं है। अगर देखा जाए तो बच्चों की तरबियत जो है वो वालिदैन को ही करनी चाहिए, वालिदैन को ही तरबियत करनी चाहिए। इसी तरह अगर देखा जाए तो जो परिंदे हैं वो बच्चे पालते हैं, बच्चे पैदा करते हैं, लेकिन वो तरबियत नहीं दे सकते। इसी तरह इसका जो एजाज़ है वो अल्लाह ताला ने सिर्फ़ और सिर्फ वालिदैन को दी है। इसका एजाज़ और वो इंसान को ही वालिदैन की सूरत में दिया है ये एजाज़ कि वो बच्चों की तरबियत कर सकें। इसी तरह अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अगर एक शख्स
اپنے اولاد کو وراثت میں کچھ دیتا ہے تو وہ صرف اور صرف تربیت ہے جو اچھی وراثت میں دیتا ہے. اگر وہ نہیں دے سکتا تو وہ اس کے لیے کچھ بھی نہیں ہے. اسی طرح اگر میں بات کروں ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، وہ بھی یہی کہتے ہیں کہ مال، پیسہ، جائیداد یہ کچھ نہیں ہے، سب سے جو بہترین ہے وہ تربیت ہے. اگر میں بات کروں تو ہمارے معاشرے میں جو ہیں سخت انسان پائے جاتے ہیں، اور وہ جب بوڑھے ہو جاتے ہیں تو ان کا بڑھاپن جو ہے، بڑھاپا وہ تکلیف دہ گزرتا ہے. تکلیف دہ اتنا گزرتا ہے کہ انہوں نے جو ہے وہ کمیٹی ڈالی ہوتی ہے سختی کی، اور وہ جو کمیٹی ہوتی ہے وہ نکل رہی ہوتی ہے کیونکہ بچے جوان ہو جاتے ہیں. وہ اپنے باپ والا رویہ اختیار کرتے ہیں. اپنے باپ والا رویہ اختیار کرنے سے ہی وہ جو ہے پھر تکلیف میں ہوتا ہے. اسی طرح مولانا رومی فرماتے ہیں کہ آپ والدین کے ساتھ جو سلوک کرتے ہیں وہ کتاب ہے جو آپ کے بچے آپ کو پڑھ کر سنائیں گے. مولانا رومی صاحب فرماتے ہیں یہ. اگر اسی طرح میں بات کروں تو جو ہر والدین کو چاہیے کہ بچوں کی اچھی تربیت کریں، کیونکہ وہ لاشعوری میں سیکھتے ہیں، اور والدین جو ہیں وہ بچوں کے لیے رول ماڈل ہیں، رول ماڈل کے طور پر کام کرتے ہیں، اور وہ ان کے لیے استاد بھی ہیں. وہ تنخواہ نہیں لیتے، لیکن آپ اپنی نظر میں آپ اپنے لیے بچوں کی نظر میں جو ہے بہترین اور اچھی سوچ رکھیں اور درست کرنے کی کوشش کریں. اگر اسی طرح میں بات کروں تو واصف صاحب بھی فرماتے ہیں کہ وہ ایک محفل میں بیٹھے ہوئے تھے تو انہوں نے بچوں کی تربیت کے بارے میں ایک مثال دی اور والد پر مثال دی کہ ایک والد تھا بہت بے حیا تھا، اور دوستوں نے پوچھا کہ آپ کو حیا کیسے آ گیا ہے؟ تو اس نے کہا کہ میرے گھر میں بیٹی پیدا ہو گئی ہے. اس نے کہا کہ میرے گھر میں پیر آ گیا ہے. تو اس نے کہا کہ پیر کون سا ہے؟ تو اس نے جواب دیا کہ میرے گھر میں بیٹی پیدا ہو گئی ہے. تو اگر زندگی میں گھر میں بیٹی بھی آ گئی ہے تو یہ جو ہے پیر کے مترادف ہے. آپ کو حیا اور شرم ہونی چاہیے. جب اللہ تعالیٰ نے آپ کو اولاد سے نوازا ہے تو آپ کو بے غیرتیاں اور بے حیائیاں چھوڑ دینی چاہیے. اسی طرح اگر میں بات کروں پاکستانی معاشرے کی، تو پاکستانی معاشرے میں اگر دیکھا جائے تو بہت سارے لوگ جو ہیں وہ والدین کو ہی اس طرح ہیں کہ میاں بیوی جو ہے، اگر دیکھا جائے تو میاں بیوی کو چاہیے کہ وہ جو ہے اپنے ہی بچوں کے ساتھ وہ یہ نہ کرے کہ بیوی غصے میں کہہ دیتی ہے کہ آپ کا باپ اس طرح ہے، آپ کا جو باپ ہے وہ اس طرح کے رویے ہیں، لیکن باپ کو بھی نہیں چاہیے کہ وہ بچے کو بتائے کہ آپ کی ماں اس طرح کی ہے. اس کا دونوں پر اثر پڑتا ہے. جو برا سب سے زیادہ اثر پڑتا ہے وہ اس کی اولاد پر ہی پڑتا ہے، کیونکہ اولاد جو ہوتی ہے وہ سیکھتی ہے، اور وہ نہ ہی ماں کی اچھی عزت کرتی ہے نہ ہی باپ کی. اس وجہ سے جو ہے باپ بھی عزت کروانے کے لائق نہیں ہوتا اور ماں بھی، اور اس میں دونوں کا نقصان ہے. اس میں یہ چاہیے کہ بچوں کی صحیح تربیت کریں. اسی طرح مجھے ایک واقعہ یاد آ گیا اپنے ہی خاندان کی. اگر میں بات کروں تو ایک نیا کپل تھا. ایک 9 سال کی بچی پوچھتی ہے کہ دلہن سے، ابھی 2 مہینے ہی گزرے تھے، کہ وہ پوچھتی ہے 9 سال کی بچی، میں ایک تربیت کی بات کر رہا ہوں، تو 9 سال کی بچی پوچھتی ہے کہ آپ کے ساتھ آپ کا شوہر کس طرح رہ رہا ہے، آپ کی نند کس طرح رہ رہی ہے. حالانکہ اگر دیکھا جائے تو یہ جو تربیت ہے یہ والدین کی طرف سے ہے، کیونکہ والدین یہ سوچ رکھتے ہیں دوسروں کے گھروں کے بارے میں، تو وہ جو بچی ہے وہ بات کر رہی ہے، کیونکہ والدین ہی بار بار یہ چیزیں کرتے ہیں تو اس وجہ سے بچے بھی کرتے ہیں. اسی طرح آپ کو چاہیے کہ اگر آپ اچھی باتیں کریں گے تو پھر آپ کے بچے بھی اچھے ہوں گے. ان کے اندر احساس دلوانے کی کوشش کریں، ان کو اچھی صحبت، اچھی تربیت دینے کی وراثت دیں، اچھی چیزیں دینے کی وراثت دیں. اسی طرح اگر میں بات کروں، ان کو اپنے بچوں کو بھی، والد کو چاہیے کہ اپنے بچوں کو اپنے بزنس میں لے کر جائے اور ان کو اپنے دوستوں سے ملوائے، کیونکہ ان کا ایکسپوجر بڑھے گا. ان کو اچھی اچھی کتابیں خرید کر دے، ان کو ایک کہانیاں سنائیں بڑے بڑے ہیروز کی. اگر وہ ان کو بڑے بڑے ہیروز کی کہانیاں سنائیں گے تو ان کے مائنڈ کھلیں گے اور وہ کچھ کرنے کو کہیں گے، اور ان کو بتائیں کہ زندگی ایک بار ملی ہے، یہاں پر کچھ کر کے ہی جائیں. اگر اسی طرح میں بات کروں تو زندگی کا جو کوئی پتہ نہیں ہے، ٹھیک ہے، ایک بہترین انسان بن کر گزاریں. اگر آپ والدین کے تربیت کے مطابق ہی چلتے ہیں جس طرح آپ کے والدین ہیں تو پھر آپ اچھے انسان بن سکتے ہیں، کیونکہ یہ جو ہے آپ کے والدین ہی کچھ کر سکتے ہیں. اور بچوں کا جو ملاپ ہے وہ صرف والدین ایک پارٹی اور ایک سیر و تفریح ہفتے میں
ہونی چاہیے. اگر یہ نہیں ہے تو بچے آپس میں مل نہیں سکتے. ان کے اندر جو ہے احساس دلوانے کی کوشش کریں گے تو وہ آپ کے ساتھ بات شیئر کریں گے. اگر آپ ان کے ساتھ بات شیئر نہیں کرتے تو پھر آپ کے بچے جو گھٹن محسوس کریں گے. اور وہ جو ہے اگر آپ ان کے ساتھ دوستانہ بھی رویہ نہیں رکھتے ایک لمٹ کے ساتھ, تو پھر آپ کے بچے وہ غلط کام کرنے پر راغب ہوں گے, اور آپ کے جو بچے ہیں وہ بہتری کی طرف نہیں جائیں گے, ایک غلط سوسائٹی میں چلے جائیں گے, اور وہ آپ کو بوجھ سمجھیں گے کہ ہم بڑے ہوں اور اپنی مرضی کے مطابق کریں. اس طرح آپ کو چاہیے کہ اگر آپ کو اللہ تعالیٰ نے اولاد سے نوازا ہے تو آپ کو چاہیے کہ ایک بہترین رول ماڈل بن کے, آپ کی سوچ تبدیل کر کے, اپنے آپ کو درستگی کی طرف لے کے جا کے, اور آپ اپنے بچوں کی تربیت کریں. اگر اپنی سوچ بدلیں گے, اگر آپ اپنی ہی سوچ بدلیں گے تو اس سے جو ہے نسلیں بدلیں گی.